हेलो गाइस, हमने एक नॉवेल स्टार्ट किया था पावरलेस, जो कि लिखा है लॉरेन रॉबर्ट्स ने। और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इसका चैप्टर 3। और इसको स्टार्ट करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो काइंडली सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक एंड शेयर करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पीडन। सौदागर की कार्ट का पहिया मेरे पाँव पर चढ़ गया। मैं चीख रोक लेती हूँ, लेकिन उस आदमी को गाली देने से नहीं रुकती जो बेध्यान होकर लोगों को अपनी गाड़ी से कुचल रहा है। क्या शानदार शुरुआत है आज के दिन की। कल रात मुझे ठीक से नींद नहीं आई। मैं करवटें बदलती रही, कभी जागती कभी नींद में डरती। मेरी वही पुराने खौफनाक ख्वाब, मेरे वालिद की मौत जहाँ मैं सिर्फ उनका हाथ पकड़ के कुछ नहीं कर सकती थी, एक चिमनी पे चढ़ना जिसका ऊपर का हिस्सा बंद होता है, और अदीना मेरी जिंदगी में बस वही रह गई है, उसका मुझसे चीखते हुए दूर ले जाया जाना। इन दर्दनाक ख्वाबों के दरमियान किसी वक्त अदीना ने मुझे हिला के उठाना चाहा। मैं सिरहाने में मुंह छुपा के करा रही थी, उस छोटी सी सुकून भरी नींद को पकड़ने की कोशिश करते हुए। मैं चोर हूँ, लेकिन अक्सर मेरी खुद की नींद मुझसे चुरा ली जाती है। हमेशा की तरह जिद करती हुई अदीना ने फिर अपना तरीका बदला। इस बार उसने मुझे सख्त कपड़ों के टुकड़ों से मारना शुरू कर दिया, जब तक कि मैंने एक सफेद कपड़ा उठाकर हार मान ली। सूरज, जो हमेशा की तरह सुस्त है, धीरे धीरे पुरानी इमारतों के पीछे से झांकने की कोशिश कर रहा है। लूट एली सुबह के साय में डूबी हुई है, जब मैं पत्थरों वाले रास्ते पर चल रही हूँ। जैसे जैसे गली में जिंदगी लौट रही है, ताजरों का मोल भाव करना, भिखमंगों का हर गुजरते आदमी से गुजारिश करना, मैं आसानी से इस अफरा तफरी में खो जाती हूँ जो इन झुग्गी झोंपड़ियों में आम बात है। मेरे हाथ खुजला रहे हैं, कुछ खाना चुराने के लिए, अपने भूखे पेट को खामोश कराने के लिए, और अदीना के लिए भी कुछ ले जाने के लिए। मेरी निगाहें सड़क के पार घूमती हैं, अगले बदकिस्मत शिकार की तलाश में, जब कुछ ठीक नहीं लग रहा। 14 इंपीरियल्स हैं इस सड़क पर, लेकिन आज तो कम से कम 16 होने चाहिए थे। मुझे तो याद है, मैंने उनकी ड्यूटी शिफ्ट्स याद कर ली हैं। मैं एग हेड और हुक नोज को उनकी हमेशा की जगह मारिया की दुकान के बाहर देखती हूँ। उनके साथ कुछ और इंपीरियल्स भी हैं जिन्हें मैंने वैसे ही सही सही दफा नाम दिए हुए हैं। उनके चेहरों का आधा हिस्सा सफेद चमड़े के मास्क में छुपा होता है, इसलिए नए नए नाम सोचना मुश्किल होता है। इसलिए मैं उन चंद नामों पर फख्र करती हूँ जो मैंने खुद रखे हैं। आमतौर पर अगर पहरेदार कम हो तो सुकून मिलता है, लेकिन शायद मेरी साइकिक पावर्स का असर है, मुझे कुछ अजीब सा डर महसूस हो रहा है। मेरा पेट गुस्सा होकर गुर्रा रहा है, हमेशा की तरह बेसब्र। पहले खाना, फिर ये अजीब एहसास। मैं भीड़ में आसानी से जिग-जैग करती हूँ, उसी कार्ट से सेब चुरा लेती हूँ जो मेरे पाँव पर चली थी। बदला उतना ही मीठा है जितना वो करारा सेब जो मैं काट के खा रही हूँ। एक टूटी-फूटी दुकान की दीवार से टेक लगा के मैं देखती हूँ एक नौजवान को, जो एक ताजिर से भाव-ताव कर रहा है। मैं देखती हूँ जैसे ही वो मर्चेंट की आंखों में आंखें डालकर देखता है, फिर कुछ सिक्के फेंककर एक बंडल उठाता है जो लगता है कि काले चमड़े का है। मेरी निगाहें सिक्कों पर जाती हैं जो गाड़ी के ऊपर घूम रही हैं। मैं फौरन गिनती करती हूँ, इतने ज्यादा पैसे सिर्फ लेदर के लिए। वो जल्दी में है, इसलिए वो इतने पैसे दे रहा है, भाव नहीं कर रहा। और उसके पास पैसा भी ज्यादा है। बिल्कुल सही निशाना। मैं सड़क पर कदम रखती हूँ और उस लड़के की तरफ बढ़ती हूँ जो अब भीड़ में रास्ता बना रहा है। मैं अपने बालों का लेदर स्ट्रैप खोलती हूँ जो उन्हें मेरे चेहरे और गर्दन से दूर रखता था। मेरे बाल पीठ पे गिरते हैं, चांदी जैसे बिखरे हुए लहरते बाल। मैं गर्मी को कर्ज करती हूँ जो मेरी गर्दन को पसीने से चिपका रही है। मैं अपने बालों का एक पर्दा अपने चेहरे के आगे गिराती हूँ और खुद को मासूमियत की जिंदा मिसाल बना देती हूँ। लोगों को तुम्हें अंडर एस्टिमेट करने दो, तुम्हें नजरअंदाज करने दो जब तक तुम खुद सामने आना ना चाहो। इतने अरसे गुजर गए हैं कि मुझे अपने वालिद की आवाज भी याद मुश्किल से रहती है। इतनी हल्की सी महसूस होती कि लगता है यादों से फिसल के उनके साथ ही मर जाएगी। लेकिन ये ख्याल तब टूट जाता है जब हम टकरा जाते हैं। मैं लड़खड़ाती हूँ और जानबूझकर गिरते हुए उस बेखबर लड़के को पकड़ने की कोशिश करती हूँ। एक हाथ से उसकी कमीज पकड़ती हूँ, जबकि दूसरे हाथ से उसकी वेस्ट के पॉकेट में हाथ डाल देती हूँ। वही पॉकेट जहाँ मैंने उसे सिक्के निकालते देखा था। मुझे वहाँ 6 शिलिंग्स महसूस होती हैं, और मैं सब लेने का लालच मुश्किल से रोकती हूँ, सिर्फ 3 ही चुराती हूँ। लालच एक ऐसा जज्बात है जो आसानी से काबू में नहीं आती,
لیکن میں خود کو روکتی ہوں، مجھے پتا ہے اگر میں سارے سکے چرا لوں تو وہ شک کر لے گا اور مجھے اپنی پیٹھ پر اور زخم نہیں چاہیے پکڑے جانے کے بدلے میں۔ لیکن جیسے ہی میں ہاتھ باہر نکالنے والی ہوتی ہوں اور معافی مانگنے کے لیے تیار ہوتی ہوں، میری انگلیاں اس کی ویسٹ کے اندر کسی اور چیز سے ٹکراتی ہیں۔ صرف لائننگ نہیں، ایک چھپی ہوئی جیب۔ وہاں ایک طے شدہ کاغذ محسوس ہوتا ہے، بنا کسی وجہ کے، صرف ایک انجانی سوچ پر میں وہ کاغذ بھی چرا لیتی ہوں۔ ہاتھ نکالتی ہوں اور شرمیلے انداز میں اس لڑکی کی طرف دیکھتی ہوں۔ اس کی بھوری آنکھیں میری طرف دیکھتی ہیں جبکہ میرے بال میرے چہرے پر اڑ رہے ہیں۔ میں اپنا چہرہ پورا شرمیلا پن میں ڈھالتی ہوں، اس کی قمیض چھوڑتی ہوں۔ میں اپنی آنکھوں کے سامنے سے ایک بال ہٹاتی ہوں، ایک قدم پیچھے ہٹتی ہوں۔ معذرت چاہتی ہوں حضور، میں جان بوجھ کے شرمائی ہوئی بے نیازی سے آواز میں کہتی ہوں۔ شاید پورے ایریا میں صرف میں ہوں جو ہوا سے ٹکرا کر گر جاتی ہوں۔ چلو مجھے انڈر اسٹیمیٹ کرو، مجھے نظر انداز کرو۔ وہ اپنے گھنگریالے بالوں میں ہاتھ پھیرتا ہے اور ہنس پڑتا ہے۔ کوئی بات نہیں، عجیب ہنر ہے تمہارا، وہ کہتا ہے ہنس کر، لیکن اس کی نگاہ میری طرف کچھ زیادہ دیر تک ٹک جاتی ہے۔ مجھے پسند نہیں آتا۔ میں اسے ایک ہلکی سی مسکراہٹ اور سر ہلا کے سلام کرتی ہوں، پھر الٹ کر بھیڑ میں کھو جاتی ہوں۔ شیر مال کی میٹھی میٹھی خوشبو بیزی گلی میں تیرتی ہے جب میں ماریا کی دکان کے پاس سے گزر کر لوٹ ایلی کی ایک چھوٹی سی گلی میں گھس جاتی ہوں۔ وہ چھوٹا سا کاغذ جو میں نے چرایا تھا پسینے سے گیلا ہو رہا ہے۔ آخر اس ٹکڑے میں ایسا کیا لکھا ہے جو اس طرح چھپانے لائق ہو؟ میں اس بات کا پتہ لگانے کا ارادہ رکھتی ہوں۔ میں اپنی پیٹھ اینٹوں کی دیوار سے ٹکاتی ہوں اور کاغذ کے کونے کو کھولتی ہوں۔ ایک الجھا ہوا سا نوٹ لکھا ہوتا ہے: میٹنگ کوارٹر پاس مڈ نائٹ، سفید گھر مرچنٹ اور ایم کے درمیان، سامان لانا مت بھولنا۔ میں نوٹ کو گھورتی ہوں، آنکھیں جھپکاتی ہوں، سمجھنے کی کوشش کرتی ہوں جبکہ میرا دل بے چینی سے دھڑک رہا ہے۔ یہ میرا گھر ہے، میرا پرانا گھر۔ میں پہچان لیتی ہوں حرف کی جھٹکی ہوئی لکھاوٹ سے، سیاہی کے دھندلا پن سے، کہ جس نے یہ لکھا ہے وہ جلدی میں تھا، شاید کسی کی نگاہ سے چھپانا چاہتا تھا، ایسی نگاہ سے جیسی میری۔ میرے ذہن میں سوالوں کا طوفان آ جاتا ہے، ہر اگلا سوال پہلے سے زیادہ پریشان کن۔ اس پلیگ زدہ دنیا میں کسی کو کیا ضرورت پڑ گئی کہ میرے گھر میں، میرے پرانے گھر میں آدھی رات کے وقت کسی میٹنگ کا انتظام کریں، وہ بھی سامان کے ساتھ؟ لیدر، وہ بنڈل جو اس نے لیا تھا۔ میں پتھر کے راستے پر ٹھٹک کر جاتی ہوں، ہوش میں آتی ہوں، مجھے اندازہ بھی نہیں تھا کہ میں کتنی دیر سے ادھر ادھر گھوم رہی ہوں۔ میں وہ مسلا ہوا نوٹ واپس اپنی ویسٹ میں ڈالتی ہوں، دماغ ابھی بھی الجھن میں ڈوبا ہوا ہے، اور میں پھر سے روشن دن کی بھیڑ بھری گلی میں لوٹ آتی ہوں۔ میں اپنا سر جھٹکتی ہوں، خیالات صاف کرنے کی کوشش کرتی ہوں جبکہ لوگ غصہ کر رہے ہیں، چلا رہے ہیں، مول بھاؤ کر رہے ہیں۔ میں پھر سے تاجروں کی کارٹس کے درمیان گھس جاتی ہوں، اس پرانے جانے پہچانے لہجے میں لوٹ آتی ہوں جو میری اصل پہچان ہے: چوری۔ میرا دماغ ادھر ادھر بھٹکتا ہے جبکہ میری انگلیاں کام پہ لگی ہوتی ہیں۔ میں سوچتی ہوں کیا ادینہ کو کوئی خریدار ملا ہوگا اس گلی کے دوسرے سرے پہ جہاں وہ اپنے ہاتھ سے سلے ہوئے کپڑے بیچتی ہے۔ میں چراتی ہوں، وہ سلتی ہے، اور یہی تو زندگی رہی ہے ہماری پچھلے 5 سال سے۔ میں صرف 13 سال کی تھی، بالکل تنہا اس دنیا میں، اکیلی، جب ادینہ مجھ سے ٹکرائی تھی۔ میں کبھی نہیں بھولوں گی اس امپیریل کے چہرے کی وہ حالت جب وہ چلاتے ہوئے اس کے پیچھے دوڑ رہا تھا، اس لیے کیونکہ اس نے پیسٹریز چوری کی تھی، اور بنا کچھ سوچے سمجھے میں نے اپنا پاؤں اس کے راستے میں ڈال دیا تھا۔ جب میں نے پہلی بار دیکھا اس پہرے دار کا منہ زمین سے ٹکراتا ہوا، تبھی میں اس پتلی گھنگریالے بالوں والی لڑکی کے پیچھے دوڑی تھی جو میرے پاس سے سیدھا گزر گئی تھی۔ اس دن ایک بے چین ادھورا سا رشتہ بنا تھا، ایسا رشتہ جو کبھی زیادہ گہرا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ میرا ہاتھ ہوا میں جم جاتا ہے ایک موٹے سے گریپ فروٹ کے اوپر جب لوٹ کی اس ہلچل بھری گلی میں ایک ٹھنڈی سی چیخ سب کچھ چیر کر رکھ دیتی ہے۔ میں فوراً مڑتی ہوں، پھل بھول جاتی ہوں، بھیڑ میں سے چیخ کی وجہ تلاش کرتی ہوں، میری آنکھیں لوگوں کے چہرے کو اسکین کرتی ہے جب تک کہ میری نظر ایک شکل پر نہیں رک جاتی۔ ایک بچہ ایک لکڑی کے کھمبے کے ساتھ لگ کر گرا پڑا ہے، اس کے پیچھے زمین پر سرخ داغ ہے۔ ایک امپیریل اس کے اوپر جھکا ہوا ہے، ہاتھ میں چابک لیے، اور اس کے چہرے پہ ایسی گھناؤنی تسلی ہے جیسے اس نے کوئی کمال کر دیا ہو۔ مجھے اس نظر کا مطلب اچھی طرح سمجھ آتا ہے، میں خود وہ لہو لہان بچہ کئی بار بن چکی ہوں۔ وہ پکڑا گیا، میں سوچتی ہوں کیا چرایا ہوگا اس نے؟
کیا کوئی پھل یا کچھ سکے کسی تاجر کے؟ مجھے یاد ہے وہ لکڑی کا کھمبا، وہ لرزتی ہوئی روح، وہ ہر چابک کی مار کا درد اور زبان کو کاٹ لینا صرف اس لیے کہ چیخ نہ نکل جائے۔ درد چلا جاتا ہے لیکن نشان رہتے ہیں، یاد دلانے کے لیے کہ اگلی بار بہتر بننا ہے۔ نوجوان ہمیشہ پکڑے جاتے ہیں، ان میں ضرورت زیادہ ہوتی ہے لیکن صبر کم۔ وہ ابھی بھوک کے ساتھ جینا نہیں سیکھتے، اس لیے آسانی سے امپیریل کا نشانہ بن جاتے ہیں۔ تم اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتی۔ میں یہ الفاظ اپنے ذہن میں بار بار دہراتی ہوں تاکہ میرے قدم اس بچے کی طرف نہ اٹھ جائیں، کیونکہ میں ایک بار کوشش کر چکی ہوں، ایک چھوٹی لڑکی کے لیے قدم بڑھایا تھا جو مجھے میری ہی طرح لگی تھی۔ ڈر کے باوجود آنکھوں میں ایک آگ تھی اس کے، اور جب اس نے میری طرف دیکھا تھا اس کی نظر میں وہی جذبہ تھا جو کبھی میری آنکھوں میں تھا۔ آخر میں میری مدد صرف اتنا کام آئی کہ دونوں کو زیادہ مار پڑ گئی۔ میں منظر سے نظر ہٹا کر مڑ جاتی ہوں اور سیدھا جا ٹکراتی ہوں ایک گندی سی مخلوق جیسی یونیفارم میں لپٹے ہوئے انسان سے۔ امپیریل مجھے نیچے دیکھتا ہے، اس کی آنکھوں میں مذاق کی جھلک ہے۔ وہ سفید ماسک میں چھپا ہوا ہے، وہ کم از کم 10 سال بڑا لگتا ہے، سنہرے بال ہر طرف اڑتے ہوئے۔ وہ اپنی نظر میرے جسم پر گھماتا ہے، آرام سے، جیسے وقت اس کا غلام ہو۔ میں اپنی زبان کاٹ لیتی ہوں، کچھ کہنے کا من کرتا ہے لیکن میں جانتی ہوں کہ اس کا انجام پسند نہیں آئے گا۔ امپیریلز کبھی بھی شریک نہیں ہوتے، نہ جوان لڑکیوں کے ساتھ اور نہ کسی اور کے، اور مجھے یہ جاننے کا کوئی شوق نہیں ہے کہ شاید یہ ایک مثال ہو۔ معذرت چاہتی ہوں حضور، آج میں کچھ زیادہ ہی بھولی بھٹکی لگ رہی ہوں، میں کہہ کے بھیڑ میں ڈوب جانے کا راستہ تلاش کرتی ہوں۔ ایک گیلی پسینے سے بھری انگلی میری کلائی کو پکڑ لیتی ہے اور مجھے جھٹکے سے گھما دیتی ہے۔ میں اپنی ہر طاقت اکٹھی کرتی ہوں تاکہ اپنے اندر سے اٹھتی لڑائی کی ہمت کو دبا سکوں، وہ جذبہ جو چیختا ہے کہ اس کی جانب رنگ جاؤں، اس کے نازک حصوں میں لات ماروں اور اس کا سر پتھر پر دے ماروں۔ اتنی جلدی میں کیوں ہوں؟ اس کے دانت نکلتے ہوئے مسکراہٹ اور کالی آنکھوں سے میری ریڑھ کی ہڈی تک ٹھنڈک اتر جاتی ہے۔ اس کی سانس سے اٹھتی شراب کی بدبو اس منحوس لمحے کو اور بھی نفرت انگیز بنا دیتی ہے۔ میں مسکراتی ہوں، زبردستی تہذیب کا لبادہ اوڑھتی ہوں اور اس کی پکڑ سے اپنا ہاتھ چھڑاتی ہوں۔ بس کچھ ضروری کام نپٹا رہی ہوں، بازار بھیڑ سے پہلے۔ وہ گھور کر دیکھتا ہے شک بھری نظروں کے ساتھ۔ کہو کیا ہے تمہاری پاور، لڑکی؟ میں مشکل سے تن جاتی ہوں، اس کا لہجہ، اس کا چہرہ سب مجھے گھن سے بھر دیتا ہے۔ وہ پھر مسکراتا ہے۔ راجا کے حکم کے مطابق میں کسی سے بھی سوال کر سکتا ہوں جس سے مجھے لگے کہ کرنا چاہیے۔ اسے بس حکومت چاہیے ہوتی ہے، طاقت کا نشہ۔ میں منڈین ہوں، میں سیدھا سا جواب دیتی ہوں، اس ایلیٹ کے فوڈ چین میں اپنی نیچے کی حیثیت بیان کرتی ہوں تاکہ وہ مجھے کوئی خاص خطرہ نہ سمجھے۔ ایک سائیکک۔ میں اس کی کالی آنکھوں میں جھانک کر کہتی ہوں، دل میں دعا کرتی ہوں کہ یہ جھوٹ اس کے کالے دل کو سچ لگے۔ ایسا سائیکک؟ کبھی ملاقات نہیں ہوئی کسی سائیکک سے؟ وہ ہنس پڑتا ہے اور میرے اور قریب آ کے جھکتا ہے، اتنا کہ اس کی شراب بھری سانس میرے چہرے سے ٹکراتی ہے۔ تو ثابت کرو۔ میں اس طلب سے تھک چکی ہوں، ہر کوئی ثبوت چاہتا ہے۔ میں اس امپیریل کے آنکھوں میں دیکھتی ہوں، اس کو یہ دکھانا نہیں چاہتی کہ مجھے ڈر لگ رہا ہے، چاہے میرا دل اپنے سینے میں طوفانی رفتار سے ہی کیوں نہ دھڑک رہا ہو۔ مجھے غصہ محسوس ہو رہا ہے اور افسوس۔ میں دھیرے سے کہتی ہوں، جیسے کوئی دوری بات سن رہی ہوں، تمہاری کسی سے علیحدگی ہوئی ہے؟ تمہاری بیوی نے تمہیں چھوڑا ہے؟ اس کے چہرے کا رنگ بدلتا ہے، وہ حیرانی جس میں ایک پل کے لیے اس کی طاقت کی بھنک ٹوٹ جاتی ہے۔ اور اگر تم چاہتے ہو کہ میں تفصیل میں جاؤں کیونکہ تم نے خود کہا ہے کہ ثابت کرو، تو میں رک جاتی ہوں، آنکھیں بند کر لیتی ہوں اور اپنی کن پٹی دبانے کا ناٹک کرتی ہوں۔ تم نے اسے دھوکہ دیا تھا۔ رکو، کچھ اور محسوس ہو رہا ہے۔ میں اس کی آنکھوں میں جھانکتی ہوں، اس کا چہرہ غصے سے لال ہو چکا ہے۔ میں کن پٹی رگڑتی ہوں جیسے کسی وزنی راز کو محسوس کر رہی ہوں۔ تم اسے واپس چاہتے ہو مگر وہ تمہیں واپس نہیں چاہتی۔ تھپڑ پڑنے سے پہلے ہی میں تیار تھی۔ لہو میرے ہونٹ سے اڑتا ہے اور میں اپنا چہرہ اس طرف ہی رکھتی ہوں جہاں اس کا ہاتھ گیا تھا۔ اس کی سانس میرے پاس گھومتی ہے جب وہ گھرراتا ہے، جادوگرنی ہے تو، نکل جا میری نظر سے، منڈین۔ میں اپنی ایڑی پر گھومتی ہوں اور مسکراتی ہوں، لہو میرے منہ میں بھر چکا ہے جو دھیرے دھیرے میری تھوڑی سے بہہ رہا ہے۔ میں زبردستی اپنے آپ کو ایک تھیلے سے لگا دیتی ہوں جہاں سے ایک کپڑے کا ٹکڑا چھپکے سے اپنے پیچھے سے کھینچ لیتی ہوں۔ میں فوراً پلٹ کر اس بنڈل کو سینے سے لگاتی ہوں اور دانتوں کے کونے سے پھاڑ کے اپنے لہو صاف کرتی ہوں۔ کپڑا نیپکن بن جاتا ہے، باقی کا حصہ ادینہ کے کام آ جائے گا۔ ایک تیر سے دو شکار۔ بچا ہوا کپڑا اپنے بیگ میں ٹھوس دیتی ہوں جو اب تک کھانے
सिक्कों और छोटी मोटी चोरी की चीजों से भर चुका है और फोर्ट की तरफ रवाना हो जाती हूँ, वो पूरे 5 मिनट बार बार दिमाग में दोहराते हुए। इम्पीरियल को गुस्सा दिलाना मुश्किल काम नहीं था और मुझे पता था कि जैसे ही वो भड़का एक थप्पड़ पड़ेगा और मैं आसानी से निकल जाऊंगी। ये पहली बार नहीं था जब मैंने ऐसे निकलने का नाटक किया हो, और अपने साइकिक होने का सबूत देना भी मुश्किल नहीं था। सब कुछ तो उसके चेहरे और जिस्म पर लिखा था। उसकी उंगली पर एक पतली सुनहरी लकीर, पहना हुआ छल्ला अब नहीं था। सबसे पहला क्लू कि वो पहले शादीशुदा था, और फिर ये कि उसने अपनी रिंग दूसरी उंगली में पहनी थी, बेच नहीं दी थी। इसका मतलब कि वो अभी भी अपनी बीवी के लिए कुछ महसूस करता है। उसके बिखरे बाल, सिलवटों भरी यूनिफॉर्म और शराब की बदबू सब बताती हैं कि उसकी जिंदगी में अब कोई नहीं जो उसका ख्याल रखे। मर्दों का तो गुजारा ही नहीं होता औरतों के बिना। और जहां तक उसकी बेवफा होने का ताल्लुक है, वो सिर्फ एक अंदाजा था, उसकी मेरी तरफ देखने की तरह और उस इम्पीरियल रेपुटेशन को देखकर। और लगता है वो अंदाजा बिल्कुल निशाने पर लगा, पहले उसके दिल पर, फिर मेरे चेहरे पर। धूप अब सिर्फ रोशनी नहीं, गर्म आग बनकर उतर रही है। जब मैं फोर्ट की तरफ जा रही हूँ, हमेशा की तरह लंच के वक्त अदीना से मिलने, मैं लूट के रास्ते में धीरे धीरे चलते हुए एक सेब चबाती हूँ, जबकि भूख मुझे अंदर से काट रही होती है। गर्म धूप में मछलियों की स्मेल हवा में तैर रही होती है। छोटे छोटे बच्चे मेरी राह में दौड़ते हुए हंस रहे हैं, और आवाजों का शोर, मोल भाव मेरी दुनिया का संगीत है, एक और जिसमें मैं जीती हूँ। एक बड़ा रंग-बिरंगा झंडा मेरी नज़र में आता है जो दुकानों के दरमियान बांधा गया है। एक क्रॉलर के जरिए वो दीवार पर चिपक के चढ़ रहा होता है, जैसे उसके हाथ पैरों में ग्लू लगा हो। वो झंडा बांधता है और मैं उस हरे टेपेस्ट्री पर लिखे अल्फाज की तरफ देखती हूँ। बड़े काले हरूफ में लिखा होता है, छठा पर्जिंग ट्रायल शुरू होने वाला है। पर्जिंग याद रखो, प्लेग का शुक्रिया अदा करो, अपनी सल्तनत, अपने खानदान और अपने आप को इज्जत दो। तुम अगला कामयाब एलीट बन सकते हो। मैं जोर से नाक से हंस पड़ती हूँ, लगभग सेब का टुकड़ा गले में अटक जाता है। पर्जिंग ट्रायल्स कोई मजाक नहीं, लेकिन ये सोचकर ही हंसी आती है कि इन्हें एक सेलिब्रेशन कहा जाता है। 3 दशकों पहले होने वाले ग्रेट पर्जिंग के नाम पर ये ट्रायल्स रखे गए, जहाँ लोगों के सुपरनैचुरल पावर्स को दिखाया जाता है, और ये सब इज्जत दिलाने के लिए होता है एलीट किंगडम को। मैं तो ये नहीं कहती कि बेगुनाहों का कत्ल किसी को इज्जत देता है, ना मुझे, ना मेरे मुल्क को, और ना मेरी फैमिली को। वैसे भी अब तो मेरी फैमिली में कोई रहा ही नहीं, और फिर भी हर 5 साल बाद कुछ यंग एलिट्स को इन गेम्स में उतारा जाता है, इज्जत और इतने सिक्के जीतने के लिए कि अपना एक छोटा सा महल बना लो जहां बैठकर ट्रायल्स के दर्द भूलने की कोशिश कर सको। लेकिन जिस बात ने मुझे हंसी और गुस्से दोनों से काँप दिया है, वो ये है कि कमज़ोर एलिट्स, जिनमें डिफेंसिव या मंडेन पावर्स वाले होते हैं, उन्हें ये भरम दिया जाता है कि शायद वो जीत सकते हैं। मैं अचानक से बिल्कुल बेहिस महसूस करती हूँ जब मैं आसपास के चेहरों को देखती हूँ। सब के सब वही झंडे के नीचे खड़े हैं, हंस रहे हैं, उंगलियों से इशारा कर रहे हैं। हम सबसे पहले मरने वाले होते हैं। जो एलिट्स ट्रायल्स में हिस्सा लेते हैं वो चुने नहीं जाते, वो इस तकदीर में पैदा होते हैं। हमेशा वही लोग होते हैं जो रॉयल ब्लड रखते हैं या जिनका रैंक एलीट की पावर टायर में ऊपर होता है। मैं भीड़ में आंखों से चेहरों को स्कैन करती हूँ, उन मंडेन्स के चेहरों पर मुस्कुराहट देखती हूँ जो सिर्फ तमाशा बनने के लिए ट्रायल्स में डाले जाते हैं। जब किंग हमें मजबूर करता है कि हम खुद अपना नुमाइंदा चुने। राजा कहते हैं कि अरीना में दूसरे एलिट्स को मारना मना है, लेकिन सबको पता है कि डेथ खुद ट्रायल्स का एक हिस्सा होता है। जवान लड़कों लड़कियों का अरीना में मरना वो सबसे ज्यादा एंटरटेनिंग होता है, और अगर इलिट्स मरने से कतराते हैं तो राजा खुद डोरियां खींचता है। मैं भीड़ को चीरते हुए निकलती हूँ। सब लोग झंडे के नीचे इकट्ठे हैं, आपस में बातें कर रहे हैं कि लूट की तरफ से कौन खेलेगा और वो इनाम जीतकर क्या करेंगे। मेरी जिंदगी में कुछ ही ऐसे लम्हे आए हैं जब मैंने एलीट से नफरत नहीं की हो, लेकिन जब से पर्जिंग ट्रायल्स में हिस्सा लेने का ख्याल आया है, मैंने कभी इतना शुक्र महसूस नहीं किया कि मैं कुछ भी नहीं हूँ, ना किसी अहमियत की मालिक हूँ, बिल्कुल ऑर्डिनरी हूँ।